नाज़रीन कराम, आप हमारी ट्रांसमिशन देख रहे हैं और देखते ही देखते हमारा प्रोग्राम जो है ईमान रमज़ान इख्तिताम की तरफ जा रहा है। तो ज़रा सोचिएगा कि आज हमने क्या सीखा, क्या हमने किसी का दिल तो नहीं दुखाया और हमने क्या अच्छा काम किया। जब आप ये सोचेंगे तो फिर आपके अंदर तब्दीली आना शुरू हो जाएगी। तो हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और आखिर में हम दुआ की तरफ भी जाएंगे। तो आप लोग भी जो है हमारे साथ दुआ में शामिल हो जाइएगा और आपकी जो भी नेक हाजात हैं, दुआएं हैं, तो वो आप भी दिल में मांगिएगा। तो इंशाअल्लाह ताला कबूलियत का वक्त है ये, क्योंकि रोज़े इफ्तार से पहले जो भी दुआएं कहते हैं मांगी जाती हैं वो सारी कबूल होती हैं। कबूलियत का वक्त होता है। तो सकलेन साहब, आज का रोज़ा जैसे कि कहा जाता है ना कि माह रमज़ान मेहमान है और आज पहला रोज़ा जो है वो अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है। हमारी ट्रांसमिशन भी जो है वो इख्तिताम की तरफ जा रही है। तो कोई ऐसा मैसेज हमारे नाज़रीन कराम को देना चाहें कि जो वो कोई एक अच्छा काम करें जिससे उनको उनकी दिल की तसल्ली हो कि उन्होंने कोई अच्छा काम किया हो। जी बिस्मिल्लाह। मैं कुछ कंट्रोवर्सीज़ पे बात करना चाहूँगा जो रमज़ान और रोज़े से मुताल्लिक होती है। उनमें से एक तो ये है कि सहरी, नाज़रीन से मैं बात करना चाहूँगा कि सहरी जो है ये कई इसके अंदर लोगों ने मुख्तलिफ़ अंदाज़ निकाल लिए हैं। वो बोलते हैं हमने 12 बजे खाना खाया, अब लंबा सो जाए और अब नमाज के लिए उठेंगे। तो सहरी जो है ये बिल्कुल आखिरी वक्त तक अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरगीब दिए लोगों को और फरमाया तसाहरू, सहरी किया करो। बिल्कुल, बेशक सहरी के अंदर बरकत है, बरकत इसमें होती है, तो सहरी करें। तो सहरी जो बुनियादी तौर पे वो यही है कि फ़जर की अज़ान से तकरीबन आधा घंटा पहले आप इसको करें और एंड तक करें। यानी ऐसा ना हो कि आपने 4 बजे खाना खा लिया है और अभी 1.5 घंटा बाकी है अज़ान के अंदर और आप बोलें भाई ये मेरी सहरी हो गई, अब मैं सो रहा हूँ। तो ये सहरी नहीं है। जो बरकत आपने असल हासिल करनी है वो आपने अज़ान के कबल खाना है और नमाज के बाद ही सोना है। और नमाज के बाद सोए, इशराक पढ़ के सोए, वो जैसे आपकी रूटीन है। बहरहाल जो सहरी है वो अपने उसको वक्त है और वो वक्त क्या है कि अज़ान के बिल्कुल करीब करीब आपने खाते रहना है। एक ऐसा शख्स जो उठा ही देर से है तो अज़ान के टाइम पे भी वो अगर कुछ खा लेता है, अज़ान हो रही हो, तो ये भी जायज़ अमल है। आप अलैहिस्सलाम ने तरगीब दी, बताया लोगों को कि जब अज़ान शुरू हो जाए और तुम्हारे हाथ में कोई बर्तन हो तो तुम अपनी हाजत पूरी कर लो उसमें, यानी उसको छोड़ो नहीं अज़ान सुन के, उसके अपनी हाजत पूरी कर लो। यानी एक लुकमा रह गया या थोड़ा बहुत रह गया तो उसको आप पूरा कर लें। इसमें कोई ये ना समझे कि वो होता ये कि 15-20 मिनट पहले वो खा के बैठ गए, अब अज़ान शुरू हो रही है तो ज़बरदस्ती पानी पी रहे हैं, तो ये ममनू है, ये नहीं है। लेकिन एक शख्स जो अभी खा ही रहा है उस वक्त अज़ान हो जाती है तो अपनी तलब, अपनी ज़रूरत पूरी कर ले, उसके बाद उसको हो गई ना? जी। लेकिन ये नहीं कि ज़बरदस्ती अज़ान के टाइम पर आखिरी घुट पी लूँ, मैं इस तरीके की कैफियत ना हो। दूसरी चीज़ कि एक और लोगों के यहाँ मशहूर है कि अगर किसी के वक्त खजूर ना हो तो वो नमक से रोज़ा खोल ले। तो मैं इस पर भी चाहूँगा कि असल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क्या हैं, क्योंकि आप अल्लाह ताला का फरमान है लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बेशक अल्लाह के रसूल की ज़ात तुम्हारे लिए नमूना है। तो रोज़ा आप रख रहे हैं तो अगर उसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को आप फॉलो नहीं करते तो रोज़े की वो अफादियत आप हासिल नहीं कर सकते। तो हदीस में आता है कि आप अलैहिस्सलाम काना युफ़्तिरु अला तमरिन, तमर से रोज़ा करते थे, इफ्तार करते थे। तमर क्या है? तमर है रुतबिन है, रुतब, रुतब कहते हैं गीली खजूर को। काना युफ्तिरु अला रतब, रतब मौजूद होती तो रुतब से करते, यानी ताज़ा खजूर से करते। अगर रतब ना मिलती तो तमर से करते। तमर क्या? खुश्क खजूर, जिसको आप छुआरा कह लें, ठीक है। और अगर ये भी ना मुयस्सर आता तो फिर पानी से रोज़ा इफ्तार करते थे। तो ये नमक वाला मुझे नहीं पता कि कहाँ से लोगों ने निकाला है, सुनी सुनाई बात फैली हुई लोगों के दरमियान। तो नमक का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, आप सिंपल पानी ले लें, कुछ भी मुयस्सर नहीं है। और इस्लाम के अंदर देखा जाए तो बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी है कि मतलब गुंजाइश दी हुई है कि आपको कोई चीज़ मैसर नहीं है तो आप किसी और चीज़ से भी रोज़ा खोल सकते हैं। और जैसा आपने बताया कि आप फ़ौरन उठे हैं और आपकी आँख खुली है और अज़ान हो रही है तो भी आप जो है वो कुछ खा के और चंद चीज़ें अपनी ज़रूरत आप ले सकते हैं। मतलब ये इस्लाम ऐसा नहीं है कि बहुत सख्त कोई इस्लाम अच्छा, यहाँ मेरी मुराद ये है कि यानी एक शख्स सोने वाली कैफियत में भी मुमकिन है गुंजाइश हो, लेकिन जो मुराद है जो बंदा ऑलरेडी कर रहा है, कंटिन्यू है, अभी वो खा रहा पी रहा है, ऐसे शख्स के लिए अगर अजान आ जाए तो अल्लाह के नबी ने उसको कहा कि वो बर्तन अपना नीचे ना रखे, अपनी तलब पूरी कर ले। लेकिन मैंने वो बात की कि एक बंदा है जिसने
وہ پورا ہو چکا ہے, فل ہو چکا لیکن ہے, پھر یعنی بھی وہ اپنی چاہ رہا ہے کہ اب وہ اذان پہ زبردستی اپنی حاجت پوری نہ کرے, وہ نہ کرے. وہ نہ کرے. جی اچھا اس بالکل. میں کھانے میں بھی سے یہی ہے کہ مطلب اگر 2-4 نوالے رہ گئے آپ کھا لیں, اب یہ بھی نہیں, بعض ایسا بھی تھوڑا سا ایک کنٹروورسی یہ بھی ہے, لوگ سمجھتے ہیں اذان ختم ہونے تک کھاتے جاؤ. نہیں بس ہلکی پھلکی جو طلب رہ گئی ہے اس کو کرے, خود بھی بندہ اتنا شعور رکھے کہ اختتامی ٹائم تو ہو چکا ہے, ٹھیک ہے, زبردستی اس کو آگے نہ یہ لے کے ہمیں جائے. ایک فیور ملی اللہ تعالیٰ کی ہاں طرف فیور سے. دیے کہ آپ کے جو آخری رہ گئے تھوڑا سا 1-2 گھنٹ رہ گئے چائے کے, آپ کو اس چیزیں, تو اس کو آپ فوراً نہ یا کوئی چھوڑیں, میڈیسن لینی ہے آپ نے, یا کوئی میڈیسن لینی ہے, اس طرح کی ہوتی کام ہے. کر لیں, لیکن زبردستی ٹائم کو عبور نہ کریں. جی ملک صاحب, آپ کوئی پیغام دینا چاہیں؟ پیغام تو میرے بھائی بہت بندہ سنتے بھی آتے ہیں, دیتے بھی آتے ہیں, بات ہوتی ہے عمل کی. پیغام دینا آسان اور عمل کرنا مشکل ہوتا ہے. ایسا ہی ہے بالکل. ٹھیک ہے نا, جتنے بھی ہم باتیں کرتے ہیں بس دعا تو یہ کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس کو ہمیں امپلیمنٹ کرنے کی ہمت دے. آمین. انسان زندگی کے کسی بھی حصے میں ہو, بچپنا ہو یا بڑھاپا ہو, جب اس کی تربیت یہ ہو جاتی ہے کہ مجھے اللہ سے لو لگانی ہے, بے شک یہ جملہ جب اس کے ذہن میں بیٹھ جاتا ہے نا, تو سارے معاملات اسی طرح اپنے آپ کو لے کے چل رہا ہوتا ہے. بالکل. آج افطاری کا ٹائم بالکل قریب آ گیا, صبح سے لے کر ابھی تک شاید کسی نے بھی پانی نہیں پیا ہوگا. کیوں؟ کہ اللہ دیکھ رہا ہے. مگر جب ہم کوئی کام ایسا کر رہے ہوتے ہیں جو ہماری خواہش کے مطابق ہوتا ہے اور وہ اسلام میں جائز نہیں ہوتا, ہم وہ بھی کر لیتے ہیں, مگر اس وقت یہ ہمارا توکل نہیں ہوتی کہ اللہ ہمیں اس طرح دیکھ رہا ہے. تو ایسے لمحات جو ہوتے ہیں, بات جیسے مولانا نے فرمائی تھی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لعلکم تتقون, بے شک کہ اب متقی بننا, اپنے آپ کو تقوی کے اندر لانا, اللہ پہ توکل کرنا, اور اس سے یہ دیکھنا کہ اللہ ہی ہے جو ہمیں دیکھ رہا ہے, ہر عمل کو اللہ ہی ہے جو ہمیں رزق دے رہا ہے. تو جب یہ توکل اللہ پہ آ جاتی ہے نا, تو پھر انسان جو ہے اپنے معاملات کو دھیرے دھیرے اس پہ چھوڑنا شروع کر دیتا ہے کہ وہ بہترین کارساز ہے اور وہی بہترین کرنے والا ہے. ایسا ہی ہے. ہماری حکمت عملیاں جتنی بھی اچھی بن جائے, جب تک اللہ نہیں چاہتا تب تک کچھ نہیں ہوتا. اور اس میں بھی حکمت ہوتی ہے, اس میں بھی حکمت ہوتی ہے, مگر ہماری ناقص عقل پہنچ نہیں پہنچ پاتی. نہیں پاتی, بس ہماری ناقص عقل وہاں تک پہنچ نہیں پاتی. رزق اللہ نے جو لکھا ہے وہ ملنا ہے. آپ کے پاس سورسز, اپرچونیٹیز دونوں ہیں, حلال بھی ہے حرام بھی ہے. ہو سکتا ہے آپ کا جو ابھی حرام مل رہا ہے وہ کل تک آپ کے لیے حلال ہو جاتا. بالکل ہم پیشن نہیں رکھتے, مگر ہمیں وہ صبر نہیں ہے نا, ہمیں بس فوراً چاہیے ہوتا ہے, اور فوراً چاہنے میں ہم اچھے برے ساری چیزیں تمیز بھول جاتے ہیں. بالکل بہت اچھی بات کہی ملک صاحب نے کہ یہ بڑا ضروری ہے امر. اور ہم کیونکہ ٹائم بہت قریب ہے افطار کا, تو ہم رفیع صاحب سے بھی چاہیں گے کہ وہ بھی اپنا ایک میسج ہمیں کنوے کریں اور عوام تک کنوے کریں کہ ہم چیزوں کو بہتری کی طرف, اصلاح کی طرف کیسے لے جا سکتے ہیں رمضان کے حوالے سے اسپیشلی, اور پھر آن ورڈ ہم اس کو کیسے لے کے چل سکتے ہیں. دیکھیے وہ پیغام یا کوئی میسیج دینا تو بڑے لوگوں کا کام ہے. میں جو معاشرے میں دیکھتا ہوں وہ چیز, ہمارے معاشرہ, ہم ساری بات ہم پاکستانی ہیں اور ہم معاشرے کا حصہ ہیں, بہت بڑا حصہ ہیں ہم. تو سب سے زیادہ جو معاشرے کے اندر جو چیز پیدا ہو گئی نا, وہ منافقت بہت زیادہ آ بے گئی شک بے شک, بالکل آپ نے بہت بجا زیادہ. فرمایا, ایسی ہے اور سچ ختم ہو گیا ہے, بالکل. جھوٹ عروج پر ہے. جی جی اور دیکھیے کتنی عجیب سی بات ہے کہ جاپانی قوم جو ہے وہ سچ بولنے میں فرسٹ آتی ہے, ایگزیکٹلی, ان اور کا ہمارا کلچر بڑا نمبر, رچ ہے. ہمارا نمبر آتا ہے 150ویں نمبر پہ. تو ہمارے معاشرے کے اندر, ہماری سوسائٹی کے اندر, ہمارے خاندان کے اندر یہ منافقت, جھوٹ, فراڈ, دھوکہ بازی بہت زیادہ بھر گئی ہے. اب ضرورت اس عمر کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا اچھا مہینہ دیا, بابرکت مہینہ دیا ہے, تو اس سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. یہ ایک مہینہ جو ہوتا ہے نا, یہ اصل میں ریل سیل کا مہینہ ہوتا ہے, ایک 11 مہینے کی ایک تقویت دیتا ہے. تو آج سے ہم سب یہ عہد کریں 25 کروڑ عوام بالکل کہ ہمیں جھوٹ نہیں بولنا ہے, فراڈ نہیں کرنا ہے, اور دغا نہیں دینا ہے, اور منافقت نہیں کرنی ہے. یقین جانے یہ اتنی آسان چیزیں ہیں, اگر ہم کر سکتے ہیں بے شک. تو پھر یقین مجھے دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ ہم ایک اچھی سپر طاقتور قوم بن کے ابھر سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. ہاں, یہ رمضان کا مہینہ ہوتا ہی اس لیے کہ ہم اپنا تجزیہ کریں, اپنے آپ کو دیکھتے رہیں. یہ جو معاشرے کے اندر اتنی زیادہ برائیاں آ گئی ہیں جس کا ذکر میں نے کیا, اور جس پہ میرا سبجیکٹ یہی ہے, جو منشیات آ چکی ہے اتنی زیادہ, یہ بھی یقین جانے یہ بھی ختم ہو جائے گی. بالکل ایسے ہی, یہ چیزیں بس, یہ تو ہمارے علماء کرام نے بھی اس پہ بہت زیادہ لکھا بھی ہے, منافقت پہ, جھوٹ, اتنا کہا ہے. اس کی بنیادی لیکن چیز عمل کرنے کی ضرورت ہے. قرآن نے بھی دیکھے نا, کسی پہ لانے جو بھیجی ہے, جھوٹے بھی بھیجی ہے نا,
بے ہم شک۔ صرف اپنے اندر سے یہ چیز نکال دیں تو یہ پورے سوسائٹی جو ہے نا امن کا گہوارہ بن جائے. جی سعدیہ آپ کیا کہیں گے؟ بس میں لاسٹ میں یہی کہوں گی کہ ایک عورت کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ گھر میں اس ماحول کو بنائے کہ رمضان میں تو ابھی رمضان چل رہا ہے، چونکہ ہم رمضان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، تو رمضان کی چیزوں میں عورت کو صرف کچن میں نہ لگی رہیں، عبادات میں اور بچوں کی روٹین میں ان کی ہیلپ آؤٹ کریں کہ ماحول بنائیں، اور رمضان کے بعد بھی ان چیزوں کو جاری رکھیں، چونکہ ایک عورت کی بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے معاشرے کے اندر، اس کو ہم سب کو پورا کرنے کی ضرورت ہے. تو میں ان شارٹ یہی بولوں گی کہ جتنی بھی خواتین دیکھ رہی ہیں ان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ رمضان میں گھر میں عبادت کا ماحول بنائیں اور چیزوں کو اچھے سے لے کر، سب چیزوں کو وقت کے ساتھ ڈسپلن کے ساتھ لے کر چلیں. تھینک یو. اچھا، بہت اچھی بات کی سعدیہ نے. میرے ذہن میں ایک چیز آئی کہ ہم جب پروگرام پورا کر رہے تھے، بات چیت کر رہے تھے، اس میں بہت ساری باتیں ایسی تھی بڑی پازیٹیو تھی. اچھا، کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہوگا یا ابھی وہ بیٹھے ہوں گے تو انہوں نے ٹی وی آن کیا ہوگا. تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ ہم پورے پروگرام کے کچھ ہائی لائٹس بھی جو ہے وہ بتا دیا کریں. بالکل. تو یہاں میرے ذہن میں 2-3 چیزیں جو ہیں بہت پازیٹیو مطلب ایک طریقے سے آ رہی تھی کہ میں اس کو کنوے کروں، جو میں نے آپ لوگوں سے، کیونکہ جب ہم بیٹھتے ہیں کسی بھی محفل میں کسی بھی جگہ تو کچھ چیزیں سیکھتے ہیں. ہم سب کا سیکھنے کا جو عمل ہے یہ مرنے تک جاری رہتا ہے. تو میں ابھی جب اپنے ان سب لوگوں کے ساتھ بیٹھی تھی تو میں نے ان سب کی کچھ چیزیں جو پک کی میں وہ چاہوں گی میں آپ سے شیئر کروں. خاص کر مولانا صاحب نے ایک بات کی بہت اچھی سی. انہوں نے ہمیں ایک ایگزامپل تھی کہ جو ایک ٹرین میں بندہ بیٹھا ہے، اگر اس سے پوچھو کہاں جا رہا ہے وہ کہے پتہ نہیں، تو بڑی عجیب سی بات ہے. مطلب ہماری ڈائریکشنز جو ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ فار اس کہ ہم نے کیا اپنے لیے ڈائریکشن چوز کیے. آیا کہ ہم پازیٹیو ہیں نیگیٹو ہیں؟ پہلا تو کوسچن یہ آتا ہے. اگر بینگ اے مسلم ہم بات کریں، کیونکہ ہم مسلمان ہیں تو ہمارا پہلا تو توکل یہی ہوتا ہے، تو اگر بینگ اے مسلم ہم بات کریں تو ہمیں اچھے اور برے میں ڈفرینشیٹ کرنے کی ایبلٹی ہمیں ہونی چاہیے. اور دوسرا ہمیں یہ ہونا چاہیے کہ آیا ہمارے کسی عمل سے ہمارا رب، ہمارا خدا ہم سے ناراض تو نہیں ہوگا؟ کیا اس عمل کی اجازت اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے یا نہیں دی؟ تو ہم شاید بہت ساری چیزوں سے بچ بھی سکتے ہیں. اور اگر ہم تھرڈ بات کریں، آپشنس پہ ہم بات کر رہے تھے کہ بہت سارے آپشنز اویلیبل ہیں، لیکن ہمیں خود کو اپنے آپ کو جو ہے ٹرینڈ کرنا ہے اور چیزوں میں پازیٹیو لے کے چلنا ہے. لیکن میں یہاں بلکہ میں اس چیز پہ چاہوں گی شاہ صاحب بھی بات کریں کہ میں ایک چیزیں پوچھتی ہوں کہ دیکھیں ہم جس معاشرے کا حصہ ہیں یہاں نیگیٹو پازیٹیو سب چیزیں ہیں. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ کسی کام کے لیے ہم سوچتے ہیں یار میں کبھی اب یہ کام نہیں کروں گی. اب آپ گئے، آپ نے کہا، میں ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتی ہوں، اکثر جگہ میں دیتی ہوں تو اس لیے میں ابھی وہ بھی دوں گی کہ ہم NIC بنوانے جاتے ہیں، وہاں ایک لمبی لائن لگی ہوتی ہے. اب ہم میں پیشنس تو ہے نہیں، ہم کہتے ہیں اس لائن میں لگیں اور ہم VIP لوگ اس لائن میں لگیں گے. نہیں، کیا 500 روپے دیتے ہیں، اندر چلے جاتے ہیں. اچھا، اب یہاں میری غلطی ہے، آئی نو کہ ہم کیوں 500 روپے دے کے اندر جا رہے ہیں، بٹ کیا اگر وہاں پر یہ آپشن نہ ہو کہ 500 دے کے بھی یہ کام نہیں ہو سکتا ہو تو کیا اس برائی سے بچا جا سکنا آسان ہو سکتا ہے؟ مطلب دیکھیں، اگر ایک چیز کا آپشن موجود ہے تو میرے دل میں آئے گی کہ میں کر لوں، بٹ اگر ایک آپشن ہو ہی نہ تو پھر ہم کہاں کھڑے؟ پھر ہم اس چیز سے بچ سکتے ہیں آسانی سے. تو کیا ضروری نہیں کہ معاشرے میں پازیٹیو چیزیں ہوں اور ہمارے پاس نیگیٹیوٹی کے آپشنس کم ہو جائیں؟ جب آپشنس کم ہوں گے تو برائیاں آٹومیٹیکلی کم ہوں گی، کیونکہ جب ہمارے پاس وہ ریسورسز نہ ہوں، وہ ذرائع نہ ہوں کہ جس سے ہم غلط چیز تک پہنچ سکیں تو ہم بچیں گے، بالکل بچیں گے ڈیفینیٹلی. جہاں ہم نے 100% اپنا نیگیٹو آؤٹ پٹ دینا تھا وہاں 50% پر تو ایٹ لیسٹ آ جائیں گے. پھر وہ 50% ہم اپنے اوپر گرومنگ کر کے بھی اپنے آپ کو بیٹر کر سکتے ہیں، اپنی خود اصلاح کر کے. تو ایک تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اور پھر یہاں پر ہم یہ بینگ اے لیڈی اگر بات کریں تو ایک عورت کی ذمہ داری گھر کی تربیت کی ہوتی ہے، بے شک اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اور مرد سے زیادہ ہوتی ہے. میں اس چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہوں. کیوں؟ کیونکہ عورت نے سارا دن اپنے بچوں سے جتنا قریب ایک لیڈی ہوتی ہے اتنا جینٹس نہیں ہوتے، کیونکہ وہ باہر کی روٹین دیکھ رہے ہوتے ہیں. عورت بھی بینگ اے ورکنگ وومن دیکھ رہی ہوتی ہیں چیزیں، بٹ ان کو اللہ تعالیٰ نے ڈیزائن ایسا کیا ہے، ایک فارمیٹ ہوتا ہے نا بنایا ہوا اللہ تعالیٰ کا. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا ڈیزائن کیا ہے کہ وہ چیزوں کو، ماحول کو جلدی سے انڈرسٹینڈ کرتی ہیں، اس میں رچ بس سکتی ہیں، اس کو چینج کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں.
तभी कहा गया है कि एक औरत जो होती है ना वो पूरी कौम की मेहमान एक इस तरह से भी होती है कि वो एक पूरी नई जनरेशन को, जाहिर सी बात है जब वो इस दुनिया में लाती है, उसकी तरबियत करती है, तो वह पॉजिटिव चीज़ कन्वे करने के लिए एक औरत का बड़ा पॉजिटिव रोल होता है। तो हमें सबसे पहले बीइंग अ लेडी खुद अपनी लिमिटेशंस, अपने सर्कल को, अपने लूप को खुद पहले डिज़ाइन करना है, फिर हम वो कन्वे कर जी सकते हैं। बिल्कुल, आपने सही कहा कंज़ा। और मैं एक चीज़ छोटी सी बात कहना चाहूँगा दुआ की तरफ जाने से पहले। सबसे पहले तो मैं अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, रफ़ी साहब का, सादिया इमरान का, सकलैन साहब का, मलिक साहब का। और आखिर में छोटी सी बात मैं करना चाहूँगा कि देखें, इंसान के अंदर आदतें अच्छी भी होती हैं और बुरी भी होती हैं। तो आपने उनको तोलना है कि आपके अंदर अच्छी आदतें कौन सी हैं, आपकी बुरी आदतें कौन सी हैं। अच्छा, इसको तोलने का बहुत आसान तरीका है कि आप अपनी रूटीन लिखें सुबह से शाम तक की। सुबह उठते हैं आप क्या करते हैं, वॉशरूम जाते हैं, टूथ ब्रश करते हैं, नाश्ता करते हैं, ऑफिस जाते हैं, कपड़े चेंज करते हैं, इस तरीके से रूटीन बनाएं। उन रूटीन में से आप ऐसी 5 आदतें आपने कोशिश करनी है कि उसमें से आपने माइनस करनी है कि वो आदतें आपके अंदर आइंदा ना हो। इसको हम दूसरे तरीके से भी देख सकते हैं कि आपने अपनी आदतों को अच्छी करने के लिए 1% का आपने जो है ना वो एक डेली आपने 1% अपनी बुराई में अपने अंदर से ख़त्म करनी है। जब आप 1% लेके जाएंगे तो ग्रेजुअली चीज़ें कम होंगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप सिगरेट पीते हैं, 2 पैकेट पीते हैं, आप कोशिश कीजिए कि 1.5 पैकेट पीना शुरू करें। और 1.5 पैकेट पी रहे हैं तो 1 पैकेट पिएँ, 1 पैकेट पी रहे हैं तो उसमें से सिगरेट्स कम करना शुरू कर दें। तो अपनी आदतों को आप जब कंट्रोल करना सीख लेंगे तो इसको हम कहते हैं एटॉमिक हैबिट्स के नाम से, इसको जो है एक बुक भी लिखी गई है और आप देखें कि उसको दुनिया ने पढ़ा है, करोड़ों लोगों ने उसको पढ़ा है। तो अगर आप अपनी आदतों पे नज़र रखेंगे और ये फील करेंगे कि आपकी अच्छी आदत कौन सी है, आपकी बुरी आदत कौन सी है, और जब बुरी आदत पर आप कंट्रोल करना चाहेंगे तो 1% के हिसाब से डेली आप उसमें तब्दीली लेकर आएँ, तो फिर आपकी ज़िंदगी जो है वो देखिएगा तब्दील होना शुरू हो जाएगी। आपकी मुश्किलात, परेशानियां दूर होना शुरू हो जाएंगी। और हमेशा मैं एक बात कहता हूं कि जो चीज़ आपके पास है वो गनीमतन आपके पास है और जो नहीं है वो हिकमतन आपके पास नहीं है। तो हमेशा कोशिश करें कि कभी इस चीज़ का अफसोस ना करें कि ये चीज़ आपके पास नहीं है या फ़लाँ चीज़ आपके पास नहीं है। तो बस कोशिश करें कि अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें। जब आप शुक्र अदा करेंगे तो आपका स्ट्रेस कम होगा, आपकी एंजाइटी कम होगी, आपकी प्रॉब्लम कम होगी। और लोगों से आपने एक्सपेक्टेशन जो होती है ना, उम्मीदें, वो आपने कम करनी अपना है। आउटपुट पूरा सिर्फ आपने अल्लाह ताला से जो है वो उम्मीदें रखनी है और वही देने वाला है और वही सबका जो है पालने वाला है। तो हम जाते हैं दुआ की तरफ। आप लोग भी दुआ में शामिल हो जाएं। आपकी जो भी दुआएं हैं आप अपने दिलों के अंदर उस दुआ को मांगें और हमारे साथ दुआ में शामिल हो जाएं। तो जाते हैं मुफ्ती साहब की तरफ सर दुआ के लिए। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी ली जलालिका व लिअज़्मी सुल्तानिक। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। या अल्लाह दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ अता फ़रमा दे। या अल्लाह दुनिया भी हमें अच्छे अंदाज से गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा और हमारी आखिरत को भी संवार दे। या अल्लाह हम सबको आखिरत के अज़ाब से, कब्र के अज़ाब से महफूज फरमा दे। या अल्लाह हमने जो यहाँ पर बैठ के तेरे दीन की बात की है, अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल फरमा दे। या अल्लाह में इखलास अता फ़रमा दे। बेशक हर इबादत की कबूलियत इखलास पर मुनहसर है। या अल्लाह हमें इखलास की दौलत से माला माल फरमा दे। या अल्लाह फ़लस्तीन गज़ा के मुसलमानों पर रहम फरमा दे। या अल्लाह उनकी मदद फरमा दे। या अल्लाह उनकी मदद करने वालों की मदद फरमा दे।
یا اللہ ہر قسم کی تکلیفیں اسے ان سب کو دور فرما دے، یا اللہ ہر قسم کی برائی ان سے دور فرما دے۔ اللہم انصر الاخواننا المظلومین المستضعفین فی فلسطین وفی غزہ وفی کشمیر وفی برما وفی کل مکان۔ یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، یا اللہ ان کو بھی جلد سے جلد آزادی عطا فرما دے۔ یا اللہ ہندوستان کے جو مظالم ان پر ہیں یا اللہ ان سے محفوظ فرما دے، یا اللہ ان کا مددگار بن جا۔ یا اللہ ہم سب کا روزہ رکھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے۔ یا اللہ جو خوشی تو نے روزے دار کے لیے رکھی ہے یا اللہ ہم سب کو وہ نصیب فرما دے۔ یا اللہ ہمیں اخلاص کے ساتھ، یا اللہ ایمانداری کے ساتھ، یا اللہ ہمیں دنیاوی معاملات نپٹانے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ مسلمانوں کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ جو بے روزگار ہیں یا اللہ ان کو رزق حلال عطا فرما دے۔ یا اللہ جو شادی کے منتظر ہیں یا اللہ ان کو بہترین جوڑا عطا فرما دے۔ یا اللہ ہم سب کی پریشانیاں دور فرما دے۔ یا اللہ مملکت خداداد پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے اس کو